أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اسلام میں نکاح کی اہمیت کی اس تیسرے ایپیسوڈ میں آپ سبھی کا استقبال ہے۔ محترم ناظرین ابھی جو آپ کے سامنے آیت تلاوت کی گئی یہ سورہ نور کی آیت نمبر 32 ہے۔ اللہ رب العزت نے اس آیت کریمہ میں ارشاد فرمایا کہ تم میں سے جو مرد اور عورت غیر شادی شدہ ہوں تم ان کا نکاح کر دو اور اپنے نیک بخت غلاموں اور لونڈیوں کا بھی، اگر وہ مفلس بھی ہوں گے تو اللہ تعالیٰ انہیں اپنے فضل سے غنی بنا دے گا، اللہ تعالیٰ کشادگی والا اور علم والا ہے۔ محترم ناظرین اس آیت میں اور اس سے پہلے سورہ نساء کی آیت نمبر 3 میں اللہ رب العزت نے نکاح کرنے کا حکم دیا ہے۔ اس سے بعض علماء کرام نے یہ دلیل لی ہے کہ نکاح کرنا واجب ہے، جبکہ بعض علماء کرام کا کہنا ہے کہ نکاح کرنا مستحب ہے، لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ اگر نکاح کرنے کی قدرت موجود ہو اور نکاح نہ کرنے کی وجہ سے بدکاری میں پڑنے کا اندیشہ ہو تو ایسی صورت میں نکاح کرنا واجب ہو جاتا ہے۔ محترم ناظرین یہاں یہ بات بھی قابل غور ہے کہ آیت کریمہ وَأَنكِحُ الْأَيَامَ مِنْكُمْ میں اللہ تعالیٰ نے سرپرستوں کو حکم دیا ہے کہ وہ غیر شادی شدہ مرد و عورت کا نکاح کر دیں۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ عورت سرپرست کی اجازت کے بغیر نکاح نہیں کر سکتی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایم امرأۃ نکحت بغیر اذن ولیہا فنکاحها باطل کہ جو کوئی عورت اپنے سرپرست کی اجازت کے بغیر نکاح کر لے تو اس کی نکاح باطل ہے، اس کی نکاح باطل ہے۔ میرے بھائیوں آج ہمارے سماج اور معاشرے کے لوگوں کو آپ دیکھیے کہ اکثر و بیشتر گارجن اپنے بچوں کی شادی وقت پر نہیں کرتے ہیں۔ اب ان سے پوچھئے کہ بھائی آپ کے بچے بڑے ہو رہے ہیں، آپ کی بیٹی بڑی ہو رہی ہے، آپ شادی کیوں نہیں کرتے، نکاح کیوں نہیں کرتے؟ وہ کیا جواب دیتے ہیں؟ ابھی تو بچے 10th میں ہے، انٹر میں ہے، بی اے کر رہے ہیں، اس طرح ٹالتے جا رہے ہیں اور بچوں کی عمر زیادہ ہوتی جا رہی ہے۔ میرے بھائیوں اور نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اکثر لڑکے اور لڑکیاں ایک دوسرے سے پیار و محبت کرتے ہیں اور پھر آخر کار جب گارجن شادی نہیں کرتے ہیں تو وہ جا کے بھاگ کر کورٹ میرج کر لیتے ہیں اور اس طرح پھر زندگی گزارتے ہیں۔ میرے بھائیو ذرا غور کریں، کورٹ میرج کر کے اگر کوئی شادی کرتا ہے وہ نکاح ہی باطل ہے، سرپرست کی اجازت کے بغیر۔ اور اگر کوئی عورت نکاح کرتی ہے، شادی کرتی ہے تو وہ نکاح باطل ہے۔ اور ہمارے مسلم بچے اور بچیاں کورٹ میرج کرتے ہیں اور اسی طرح زندگی گزارتے ہیں۔ تو اس لیے گارجن کے لیے ضروری اور لازم ہے کہ جیسے بچی اور بچیاں بڑے ہو جائیں آپ ان کی نکاح کر دیں۔ وقت میں جو کام ہوتا ہے وہ اچھا ہوتا ہے، اگر نکاح وقت پر ہو جائے تو سماج میں برائی نہیں پھیلے گی، بدکاری نہیں پھیلے گی۔ آج ہمارے سماج اور معاشرے میں بدکاری عام ہے اور بچے بہت زیادہ بگڑ رہے ہیں۔ میرے بھائیوں اس لیے وقت پر شادی کرنا انتہائی ضروری ہے۔ اسی طرح اس آیت میں یہ بات بھی قابل غور ہے کہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اگر وہ مفلس بھی ہوں گے، غریب اور فقیر بھی ہوں گے، تو اللہ تعالیٰ انہیں اپنے فضل سے مالدار بنا دے گا۔ اس لیے اگر کوئی شخص نکاح کرنے کی قدرت رکھتا ہے لیکن غریب ہے، مفلس ہے، تو وہ اپنی مفلسی اور غریبی سے نہ ڈرے اور نکاح کر لے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں سے وعدہ کیا ہے رزق دینے کا، روزی دینے کا، مالدار بنانے کا، غنی بنانے کا، جو نکاح کرتا ہے لیکن مفلس ہے، غریب ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر وہ مفلس بھی ہوں گے تو وہ
अल्लाह ताला अपने फ़ज़ल से इन्हें मालदार बना देगा। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया क्या तीन आदमी ऐसे हैं, थलातुन हक्कुन अलल्लाहि औनुहुम, तीन आदमी ऐसे हैं जिनकी मदद करना अल्लाह ताला पर वाजिब है। पहला नंबर क्या, अल मुजाहिदु फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में जिहाद करने वाला, वल मुकातिबुल लदी युरीदुल अदा, और वह गुलाम जो अपने मालिक से आका से मुकातबत कर लेता है और उसकी नियत अदा करने की होती है। तीसरा, वन्नाकिहुल लदी युरीदुल अफाफ, तीसरा वो शख्स, वो निकाह करने वाला जो पाग दामनी का इरादा करते हुए निकाह करता है। तो ये तीन आदमी ऐसे हैं जिनकी मदद करना अल्लाह ताला पर वाजिब है। मेरे भाइयों, तो जो शख्स निकाह करने की ताकत रखता हो वो निकाह कर ले, अपनी गरीबी और मुफलिसी से ना डरे, निकाह कर ले, अल्लाह ताला उसकी रोज़ी में बरकत देगा, अपने फजल से उसे मालदार बना देगा, अल्लाह ताला उसके लिए रिज़्क़ के दरवाज़े खोल देगा। और अल्लाह ताला जो वादा करता है अपने वादे को पूरा करता है, अल्लाह ताला वादा खिलाफ़ी नहीं करता। अल्लाह ताला से दुआ है कि इलाही हमें कुरान और सुन्नत को सही से समझने की तौफीक दे और फिर उसी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक दे। आमीन। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।